إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما آمين رب العالمين. آج جو ہے صحیح بخاری کا کتاب التوحید ہے, اس کے تعلق سے ہم جو درس لے رہے تھے اس میں انشاءاللہ آج ساتویں نشست ہے اور اس میں اب ہم آگے بڑھیں گے. آج جیسا کہ پچھلی بار بھی بات ہوئی تھی, ہم امام بخاری کی جو سیرت ہے مختصر اس کو دیکھیں گے, لیکن اس سے پہلے جو ہم نے بات کی ہے عقیدہ, صحیح عقیدے کی اہمیت, اس کی جو بھی اس کے جو معاملات تھے, صحیح عقیدہ کیا ہے, عقیدہ کس کو کہتے ہیں, توحید کیا ہے, توحید کی قسمیں کیا ہیں, ان سب چیزوں کو دیکھا تھا. آخری چیز جو اس میں بچتی ہے وہ اب بچتی ہے توحید کی اہمیت اور اس کی فضیلت. اہمیت اور فضیلت بچتی ہے, تو اہمیت کس کو کہتے ہیں اور فضیلت کس کو کہتے ہیں؟ اہمیت کیا ہے؟ ورچوز جس کو ہم کہتے ہیں, اہمیت کہتے ہیں اردو میں, اہمیت کیا ہے, کس کو کہتے ہیں اہمیت؟ عام لفظ ہے نا, استعمال کرتے ہیں نا کہ بھائی فضیلت, اہمیت, فضیلت اہمیت کیا ہے؟ اور فضیلت لغت کے اعتبار سے فضیلت جو ہے ایسی چیز کو کہا جاتا ہے کہ کسی چیز کے کرنے کے کیا فائدے ہیں, کوئی چیز ہے اگر اس کو کریں گے تو اس کے فائدے کیا ہیں. اور اہمیت اس کو کہتے ہیں کہ اگر اس وہ چیز نہیں ہوگی تو کیا ہوگا, اس کے نہیں ہونے سے کیا ہوگا, اس کے نہیں ہونے کے نقصان کیا ہیں, وہ اہمیت ہے. مثال کے طور پہ ایک پیاسا آدمی ہے, پیاسے آدمی سے آپ پانی کی فضیلت پوچھو گے کہ اہمیت پوچھو گے؟ اہمیت پوچھیں گے, کیونکہ وہی بتا سکتا ہے کہ پانی کی اہمیت کیا ہے, کیونکہ وہ چیز اس کی زندگی میں نہیں ہے. تو جب آپ اس سے پوچھو گے تو ارے پانی کی اہمیت جو وہ بتائے گا کوئی نہیں بتا سکتا. تو اہمیت کسی چیز کے نہیں ہونے کی وجہ سے کیا نقصانات ہیں تبھی وہ بتا پائے گا, اور جس آدمی نے اس چیز کو فیس کیا ہوگا وہی اس کی فضیلت کو بھی جانتا ہوگا کہ یہ آ جائے اگر زندگی میں تو کتنی بڑی نعمت ہوگی, تو اس کو فضیلت کہا جاتا ہے. تو توحید جو ہے یا جو عقیدہ ہے صحیح عقیدہ, اس کے کچھ فضیلتیں ہیں, جس میں سب سے پہلی فضیلت تو یہ ہے کہ ایک مومن جو ہے اس توحید کی وجہ سے آگ سے باہر آ جائے گا, جو یہ شرف جو ہے دوسرے کسی کو حاصل نہیں. لیکن ایک اہل توحید جو آدمی ہوگا, توحید والا جو شخص ہوگا, جس کی زندگی توحید کے مطابق اس نے گزاری ہوگی, چھوٹے موٹے گناہ وغیرہ چھوٹے بڑے دنیا میں کیے ہوں گے, لیکن کیونکہ وہ اہل توحید میں سے تھا, اپنے یعنی کلمہ لا الہ الا اللہ پر جمع ہوا تھا, ثابت تھا, اس کی وجہ سے اللہ اس کو اتنا یقین جہنم سے باہر نکالیں گے. یہ حدیث ہم دیکھ چکے تھے, یعذب ناس من اہل التوحید فی النار حتی یقون فیہا اممن. ایک جو ہے اہل توحید کو عذاب دیا جائے گا آگ میں یہاں تک کہ وہ کوئلے کے جیسے ہو جائیں گے کالے, اور اس کے بعد کیا ہوگا, ثم تدرکہم الرحمہ, اس کے بعد اللہ کی رحمت ان کو ڈھانک لے گی, ان کو پکڑ لے گی, ان تک پہنچ جائے گی, فیخرجون, اور اس کے بعد ان کو نکال دیا جائے گا جہنم کی آگ سے. اور میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ جو ہے قرآن کی آیت ہے, ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین, کہ وہ لوگ جو کافر ہوں گے پھر وہ کیا اس دن چاہیں گے کہ کاش کہ ہم بھی جو ہے مسلم مومن ہوتے, تو ایک ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ ہم نکل کے باہر. تو اس آیت کی تفسیر میں یہ حدیث جو ہے اللہ کی یا جو ہے علماء جو ہے پیش کرتے ہیں اس حدیث, اور اللہ کے ساتھ ہم نے اس طرح سے سمجھایا تھا. اس کے بعد دوسرا جو فضیلت اس کی ہے کہ افضل الذکر لا الہ الا اللہ, سب سے افضل ذکر جو ہے وہ لا الہ الا اللہ ہی ہے, اور سب سے افضل اعمال کیا ہے, اعمالوں میں سے اعمال افضل ذکر نہیں, افضل عمل کون سا ہے, نماز سب سے افضل عمل ہے, اور سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ, اور ذکر نماز کو بھی ذکر کہا جاتا ہے, کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کیا کہا, للذکری اقیم الصلاۃ للذکری, یہی کہا نا. تو ذکر جو ہے نماز میں ذکر کیا جاتا ہے اللہ. اب کیا یہ ممکن ہے کہ کسی کو جنت سے نکال کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے, جس طرح سے جہنم سے نکال کے تو جنت میں ڈال رہے ہیں, لیکن کیا یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کو
جہنم سے جنت سے نکال دیں اللہ اور پھر جہنم میں ڈال دیں, ہو سکتا ہے ایسا؟ ہو سکتا ہے؟ تو یہ نہیں ہو سکتا. ایک بار جو جنت میں چلا گیا وہ چلا گیا, اس کے بعد وہ جہنم میں نہیں آ سکتا. لیکن ہاں, کیونکہ جہنم سے جنت میں لے جانا یہ تو اللہ کے فضل میں سے اور اس کی رحمت میں سے, لیکن اگر اس کا الٹا کریں گے تو یہ اللہ کی صفتوں سے میچ نہیں ہوتی ہے چیز کے. ایک بار کسی کو جو ہے اعلیٰ جگہ پہ ڈال دیا جائے, اس کے بعد اٹھا کے اس کو پھینک دیا جائے جہنم میں, یہ ممکن نہیں ہے. کیونکہ وہاں جو جائیں گے وہ نیک اور صالح لوگ ہی جائیں گے, تو پھر کیا وجہ ہوگی کہ ان کو جہنم میں جنت سے اٹھا کے جہنم میں ڈال دیا جائے؟ تو یہ ممکن نہیں ہے. اس کے بعد دوسری چیز یہ ہوگی کہ توحید کی وجہ سے یہ ممکن ہے کہ ہو سکتا ہے اللہ ڈالے ہی نہ اس کو. یہ ممکن, اللہ غفور ہے, اللہ رحیم ہے, تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تو ڈالے ہی نہ اس کو آگ میں, ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہ ڈالے. یہ بھی ممکن, ایسے ہی معاف کر دیں بنا ڈالے, یہ بھی ممکن ہے. تو وہ اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہوئے سنا, یقول کہ کہا اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, یوساؤ برجل من امتی یوم القیامت عروس الخلائق, کہ ایک آدمی جو ہے اس کو لایا جائے گا اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود بیان کر رہے ہیں کہ میری امت میں سے ایک آدمی کو پیش کیا جائے گا, اور وہ آدمی جو ہے ساری امتوں کے سامنے اس کو لا کے کھڑا کیا جائے گا اس آدمی کو. اور اس کے بعد میں فَيُنشَرُ لَهُ تِسْعَةٌ وَتِسْعُونَ سِجِّيلًا 99 اس کے جو رجسٹر ہوں گے اعمال کے, وہ اس کے سامنے پھیلا دیے جائیں گے, کھول دیے جائیں گے, پورے 99 رجسٹر اس کے سامنے پھیلا دیے جائیں گے. کلو سجیلن مد البصر, ہر ایک سجیل ایسا ہوگا کہ جہاں تک نظر جاتی ہے وہاں تک پھیلا ہوا. ایک ایک رجسٹر اس کا جو ہے, ایسا ہے تو چھوٹا رجسٹر ہے, ایسے بڑے رجسٹر ہوں گے, اس میں اس کے اعمال ہوں گے اچھے برے, جو بھی زیادہ تو برے ہی اعمال, وہ پورے پھیلا دیے جائیں گے, جہاں تک نظر جائے گی وہاں تک ان کو پھیلا دیا جائے گا. اور اس کے بعد میں ثم یقول اللہ عز و جل هل تنکر من هذا شيء, اس کے بعد اللہ اس سے کہیں گے کیا تو ان میں سے کسی کا انکار کرتا ہے, اس نے دیکھا بھی نہیں ابھی اتنے کہاں تک نظر ہے, کہاں کون دیکھے گا, لیکن انکار وہ نہیں کر سکے گا. تو اللہ پوچھتے ہیں اس سے هل تنکر من هذا شيء, اس میں سے کسی بھی چیز کا تو انکار کرتا ہے؟ اور پھر پوچھیں گے پھر وہ کہے گا فیقول لا, نہیں یا ربی فیقول, اس کے بعد اللہ پھر اس سے کہیں گے ازلمت کا کتبت الحافظین حافظونا, کہ میرے جو وہ جو دو فرشتے تھے لکھنے والے, کیا انہوں نے تیرے اوپر ظلم کیا کچھ اس چیز کو لکھ کر نوٹ کر, کیا تیرے پر کوئی ظلم کیا گیا؟ تو کہے گا فیقول لا, نہیں میرے اوپر کوئی ظلم نہیں ہوا. ثم یقول, پھر اللہ اس سے پھر کہیں گے الک عذر, تیرے لیے کوئی عذر, کوئی عذر ہے کیا آج جس سے تو بتا کر کے کہ نہیں ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا, دنیا میں دے دیتے نا عذر, یہ ہو گیا وہ گیا, آج ہے کیا تیرے لیے کوئی عذر؟ یا الک حسنات, یا تیرے پاس کوئی حسنات ہیں اچھی کوئی نیکیاں ہیں کیا تیرے پاس, اس سے پوچھا جائے گا. فیحاب الرجل, تو وہ آدمی جو ہے ڈرے گا, ڈر محسوس کرے گا اپنے اندر. فیقول لا, نہیں آج تو میرے پاس کوئی عذر بھی نہیں ہے اور میرے پاس تو نیکیاں بھی نہیں کہے گا. پھر اللہ جو ہے اس سے کہیں گے فیقول بلا, اللہ اس سے کہیں گے بلا ان لکا عندنا حسنات, لیکن ہمارے پاس تیری کچھ نیکیاں ہیں, حسنات کچھ نیکیاں ہیں. اور یہاں پہ بھی حسنات جو ہے, یہ میں نے ہمیشہ عدد میں ابھی مؤنث کا صیغہ نہیں پڑھا ہے, اس میں جو ہے اس کو جمع مؤنث سالم کہتے ہیں حسنات, اور جب اس وزن پہ کوئی چیز آتی ہے تو یہ قلت کمی کو بتاتی, کم جب ہوتا ہے تو اس کو اس وزن پہ لایا جاتا ہے. تو حسنات بتا کر کے کیا کہا, کچھ نیکیاں ہمارے پاس ہیں تمہاری. وَإِنَّهُ لَا ظُلْمَ عَلَيْكَ الْيَوْمَ, آج کسی قسم کا ظلم نہیں ہوگا کسی پر, کسی قسم کا خاص طور سے تجھ پر, علیہ کا آج کے دن تجھ پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. فَتُخْرَجُ لَهُ بِطَاقَةٌ, پھر نکالا جائے گا اس کے لیے ایک بطاقہ جو ہے, یہ کہتے ہیں کارڈ, کریڈٹ کارڈ ہوتا ہے نا, اس کو بھی کہا جاتا ہے. تو ایک کارڈ نکالا جائے گا, اور وہ جو کارڈ ہوگا اس پہ کیا لکھا ہوگا, اس پہ جو ہے لکھا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ. یہ اس آدمی کارڈ پہ یہ چیز لکھی ہوگی جو اس آدمی نے پڑھا ہوگا, انا محمد عبدہ و رسولہ, یہ پورا کلمہ ہے جو اس پہ لکھا ہوگا اس کارڈ کے اوپر. قال فیقول یا ربی ما ہذہ بطاقہ, پھر وہ آدمی کہے گا اے میرے رب, یہ جو بطاقہ ہے کارڈ اتنا سا, کیا ہے یہ؟ تو میرے جو گناہ ہے ما ہذہ سجلات, مقابلے میں میرے جو رجسٹر ہیں 99 رجسٹر, جہاں تک ایک ایک رجسٹر جہاں تک نظر جائے اتنا پھیلا ہوا ہے, اس کے مقابلے میں یہ اتنا سا کارڈ لا الہ الا اللہ لکھا ہوا, کیا مطلب, اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے اس کے سامنے. فیقول انک لا تظلم, پھر اللہ کہیں گے آج ظلم نہیں کیا جائے گا, آج پر ظلم نہیں کیا جائے گا. فتودع السجلات فی کفت, اور پھر وہ جو سجلات ہوں گے ان کو رکھا جائے گا ایک پلڑے میں, دو ہوتے ہیں میزان میں ترازو میں, اس میں سے ایک میں وہ سارے سجلات 99 رکھ دیے جائیں گے, اور
वल बिताका तो फी किफ्फतिन, और फिर बिताका जो है वो कार्ड ला इलाहा इल्लल्लाह वाला वो दूसरे वाले में रख दिया जाएगा। और उसके बाद में फताशत सिजिल्लात व सकुलत बिताका, उसके बाद में वो जो सिजिल्लात वाला जो पलड़ा होगा वो ऊंचा चले जाएगा, और वो जो बिताका होगा, वो जो कार्ड होगा ला इलाहा इल्लल्लाह का, वो भारी हो जाएगा और नीचे आ जाएगा। तो ये पावर है ला इलाहा इल्लल्लाह का। और इसमें जो है कहते हैं काला मोहम्मद इब्न याहिया अल बिताका अर रुकअर रुकआ, यानी वही चीज़ है कि उसमें जो उसका ला इलाहा इल्लल्लाह जिस चीज़ पे जो बंदा बोला तो वो इसीलिए जो आमाल हैं वो तोले जाएंगे, आमाल तोले जाएंगे, गिने नहीं जाएंगे उस दिन, और उसी की वजह से वो अमल होगा। इस चीज़ को याद रखें। तो ये इब्न माजा की है और शेख अल्बानी ने इसको सही कहा है। अब एक सवाल दिमाग में ये खड़ा होता है कि ये जुल्म क्यों, कि कुछ लोग तो जो हैं उनको अल्लाह जहन्नम में डालेंगे, जैसे पिछली हदीस में देखा उसके बाद उनको निकाला जाएगा, और यहाँ पे एक आदमी है उसको बगैर जो है सजा के ही उसको माफ़ कर दिया जाएगा और उसको जन्नत में डाल दिया जाएगा। अल्लाह ने कहा ना उसका ला इलाहा इल्लल्लाह भारी हो गया, अब वो जो है उसको कोई ज़रूरत नहीं है जहन्नम में जाने की, जन्नत में चले जाएगा। तो अब उन लोगों का क्या जुर्म था, गुनाह तो इसने भी किया ना, 99 रजिस्टर थे इसके, तो कहाँ पे मसला पैदा हुआ, और ये आदमी कौन था, और क्या और इसके गुनाह के बारे में क्या मामला था, इसके क्या कोई गुनाह थे। तो यहाँ पे पहली चीज़ तो ये आती है कि अल्लाह की मर्ज़ी, सबसे पहले अल्लाह जो चाहे वो करे, पहली चीज़। लेकिन इसके बाद भी जवाब ये है कि यहाँ पर एक क्वालिटी जो होती है तौहीद की क्वालिटी, इस आदमी की जिसके 99 गुनाह थे ज़्यादा थी उसके मुकाबले में, जो पहले वाला जो अहले तौहीद जहन्नम में जाएंगे फिर उनको निकाला जाएगा, उनके मुकाबले में जो तौहीद की क्वालिटी थी वो ज़्यादा थी, और इसीलिए क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी मायने रखती है। क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, ला इलाहा इल्लल्लाह जब कहो तो उसकी जो शराइत है वो याद किए कि वो शराइत साथ, वो जो है मैंने बताया शेख हकमी हाफिज़ अल हकमी की जो छोटी सी एक पोयम थी दो लाइन की, याद किए क्या, अल इल्म वल यकीन वल कबूल वल इन्क़ियाद सदरी मा अक़ूल وَصِدْقُ وَالْإِخْلَاصُ وَالْمَحَبَّةُ وَفَقَقَ اللَّهُ لِمَا أَحَبَّ، یہ یاد کرنا ہے نا، یہ سات شرطیں ہیں لا الہ الا اللہ، اس کو یاد کرنا پڑے گا۔ تو یہ جو ان شرائطوں کو پورا کرتے ہوئے لا الہ الا اللہ پڑھے گا، زندگی میں عمل میں لائے گا، اس کو سمجھے گا، یہ اس کی کوالٹی اچھی ہوگی۔ اور کوالٹی اس لیے، کوانٹیٹی اس لیے نہیں کہ اس دن اعمال گنے نہیں جائیں گے، اس دن اعمال تولے جائیں گے۔ ممکن ہے کہ کسی آدمی کی ایک نماز किसी के 100 नमाजों पर भारी पड़ जाए, ये मुमकिन है। इसीलिए धराधर सजदे पर पटकने वाले नमाजों में ज़रूरी नहीं है कि वो अल्लाह के नज़दीक हो सकते, वो कबूल ना हो, मुमकिन है कि वो सजदे जो है कबूल ही ना हो, और किसी का एक सजदा भी कबूल हो जाए और ज़्यादा भारी हो जाए उस 100 सजदों से, ये मुमकिन है। तो इसीलिए आमाल जो है तोले जाएंगे, गिने नहीं जाएंगे क़यामत के दिन। तो इस चीज़ को समझना है, लोग जो है कोशिशें करते हैं कि ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा करते रहो, लेकिन ज़्यादा करना जो है वो मकसूद नहीं है यहाँ पे, इस्लाम में ज़्यादा करना मकसूद नहीं है, क्वालिटी वाला करो, जितना अल्लाह के शासन ने बताया उतना करो, उससे ज़्यादा मत करो, उससे ज़्यादा करोगे तो फिर वो क्या बिदत हो जाती है। इसीलिए अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा, वो जो हैं उनके नाम सुना होगा मुजाहिद रहिमहुल्लाह, ये मुजाहिद जो हैं इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा उनके शागिर्दों में से, बड़े शागिर्दों में से और ताबेईन में से, तफसीरें जो हैं अक्सर तफसीर में इनका जिक्र आएगा, मुजाहिद का, क़तादा का, ताऊस का, इनका जिक्र आता है जब तफसीर आप पढ़ोगे तो इन सब के आते हैं जिक्र। तो ये भी उन किबार में से हैं, ताबेईन में से, ताबेईन में से, और ये इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के शागिर्दों में से। ये कहते हैं कि एक दिन जो है कुंतु मा इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, कि एक दिन मैं जो है इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ था, और उसके बाद कहते हैं कि फसव्वा रजुलुन फिज़ ज़ुहरी अव अल-असर, कि एक आदमी है उसने तस्वीब की, अब बताऊँगा तस्वीब क्या है, उस आदमी ने तस्वीब की या तो जहर में असर की नमाज के वक्त तस्वीब की। तो अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु है, वो कहते हैं फ़क़ाला फ़इन्नहु फ़ख़रुज या उख़रुज बिना, हमें यहाँ से ले चलो, फ़इन्ना हाज़िहि बिदअ, ये जो है बिदअत है। अब तस्वीब क्या है, जब लोग ज़्यादा नहीं होते, अज़ान दे दी, अब लोग आए नहीं ज़्यादा, तो मौज़िन क्या करता है, हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह पुकारते रहता है ज़ोर ज़ोर से, इस पुकारने को क्या कहते हैं, तस्वीब कहते हैं, सवबा से तस्वीब, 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 सा वा बा तस्वीब इसको कहते हैं। तो ये तस्वीब कहा जाता है, यानी और इसके बहुत सारे यानी अहले इल्म में इख्तिलाफ़ है कि ये जुमले क्या हैं, लेकिन कुछ ने कहा ये
ہے، کچھ نے کہا نہیں قامت سرا ہے، کچھ کسی نے کہا کہ وہ فجر کی نماز میں السلات خیر من النوم جو کہتے ہیں وہ تصویب ہے، تو اہل علم کے درمیان اختلاف ہے اس میں، لیکن اکثر جو ہیں لوگ کہتے ہیں کہ حیا علی الصلاح حیا علی الفلاح اذان دے دینے کے بعد، اذان دے دی اس کے بعد لیکن لوگ نہیں آئے تو پھر مؤذن چلاتا ہے حیا علی الصلاح حیا علی الفلاح، اب یہ جملے فی نفسی برے ہیں کیا؟ نماز کا حصہ ہے، لیکن یہ کیونکہ زیادتی کر دی، ایکسٹرا لگا دی اپنی طرف سے جو اللہ کے رسول کے دور میں نہیں تھا، تو اس لیے بدعت، اسی لیے انہوں نے کہا فإن هذه بدعة، یہ بدعت ہے، مجھے یہاں سے فخرج بنا ہم کو یہاں سے لے جاؤ، تو یہ معاملہ، تو اسی لیے ایکسٹرا کرنے سے فائدہ نہیں ہونے والا، آپ یہ سوچو کہ میں زیادہ کر لوں گا تو زیادہ کرنے سے گنتی بڑھ جائے گی، گنتی نہیں بڑھنے والی، وزن تولے جائیں گے اور ممکن ہے کہ یہ تمہارے رد بھی ہو جائیں، کیونکہ بدعت ہے رد ہونے والی ہے، وہ آپ کے جو ہے کھاتے میں آپ کے جو نیک اعمال میں تو نہیں لکھی جائے گی، وہ آپ کے بد اعمال میں لکھی جائے گی اور 99 سجلات میں سے ہوگی، تو اسی لیے زیادہ مقصود نہیں ہے، کوالٹی اچھی ہو، کوانٹیٹی کم بھی رہے گی تو چلے گا، لیکن کوالٹی اچھی ہو، کم سے مراد یہ جتنا کیا گیا اتنا کرو، اس سے زیادہ ایکسٹرا کرنے کی کوشش مت کرو۔ اب اہمیت توحید کی، توحید کی اہمیت میں پہلی چیز کہ ایک آدمی کے جو اعمال ہیں وہ توحید کے بنا برباد، کتنے بھی اعمال کر لو توحید نہیں ہے، کئی غیر مسلم دیکھے ہوں گے روزے رکھ رہے ہیں رمضانوں میں بھوکے پیاسے بیٹھے ہیں، یا جو ہے صدقہ خیرات کرتے ہیں، کچھ غیر مسلم ہیں جو صدقے بھی کرتے ہیں خیرات بھی کرتے ہیں، غریبوں کو دینا کھلانا پلانا سب کرتے ہیں، لیکن کیا وہ کسی فائدے کا ہے ان کے؟ وہ کسی فائدے کا نہیں، اللہ قرآن میں کہتے ہیں یہ جو ہے سورہ نحل میں آیت 97 من عمل صالحا من ذکر و انثی وهو مؤمن، شرط لگا دی کہ جو کوئی بھی صالح اعمال کرے گا چاہے مرد ہو چاہے عورت، لیکن شرط کیا ہے؟ وهو مؤمن، یہ شرط ہے، یہ شرط جب پوری ہوگی تبھی وہ صالح اعمال کام کریں گے، تو یہ کہیں نہ کہیں اللہ نے شرط کو جوڑا ہی صالح اعمال کے ساتھ، ایھا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تو جڑا ہے ایمان اور عامل صالح، عامل جو ہے صالحات اعمال جو ہے کہیں نہ کہیں آپ کو جڑے ہوئے دکھیں گے، فلاں یَنَّهُ حیاتً طیبہ، اب اگر ایسا تم کر لو گے، یہ دونوں چیزیں ہوتی ہیں مومن ہونے کی حالت میں، تم نیک عمل کرتے ہو چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، تو فلاں یَنَّهُ حیاتً طیبہ، تو ہم تمہیں ایک خوبصورت بہترین اچھی پاک پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، پہلا فائدہ پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، ولا نجزینہم اجرہم، اور ہم تم کو بہتر بدلہ دیں گے، اجرہم بی احسنی ما قالوا، جو بہتر سب سے اچھا جو تم کچھ کیا کرتے تھے اس کے بدلے، سب سے اچھا جو تم کیا کرتے تھے اس کے بدلے جو ہے اس کا جو ہے بدلہ ہم تم کو عطا کریں گے، تو یہ دو فائدے ہیں توحید ہونے کے، آپ کے عمل قبول ہوں گے اور اس کے علاوہ آپ کو ایک اچھی پاکیزہ پیور آپ کو ایک زندگی اللہ جو ہے دیں گے۔ اس کے بعد ایک حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے ایک حدیث آتی ہے، اور یہ جو حدیث ہے اس میں کہتی ہیں کہ عن عائشہ رضی اللہ عنہا قلت یا رسول اللہ، اللہ کے رسول سے وہ پوچھتی ہیں یا اللہ کے رسول وسلم، ایک شخص تھا ابن جدعان کان فی الجاہلیتی یسیل الرحیمہ، کہ جاہلیت کے دور میں ایک شخص تھا اس کا نام تھا ابن جدعان، ابن جدعان، تو وہ حضرت عائشہ اس کے بارے میں رضی اللہ عنہ سوال کرتی ہیں کہ وہ جو جاہلیت کا جب وقت تھا تو وہ یسیل الرحیم ہی، وہ رشتہ ناتوں کو جوڑنے والا تھا، یسیل الرحیم، اور وہ یطعم المسکین، اور وہ مسکینوں کو کھانا کھلاتا تھا، تو کہتی ہیں فہل ذاقہ نافع، تو کیا یہ نیکی اس کی اس کو فائدہ پہنچائے گی؟ تو اللہ کے اسلام کہتے ہیں قال لا ينفع، اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچنے والا، کیوں نہیں پہنچنے والا ہے؟ انہ لم یقل یومن رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین، کہ اے اللہ، اس نے کہتے ہیں اس نے کبھی نہیں کہا، کسی ایک دن اس نے یہ نہیں کہا کہ اے میرے رب میری مغفرت کر دے میرے گناہوں کی، کبھی نہیں کہا، کس دن؟ قیامت کے دن میرے گناہوں کی مغفرت کر دینا، اس کا مطلب کیا تھا؟ اس کا ایمان نہیں تھا آخرت کے دن، جس کا ہوتا ہے وہی معافی مانگتا ہے اللہ سے، جس کا نہیں ہے اس کو کچھ پڑی نہیں ہے، دنیا ہو گئی ختم، قصہ ختم، چلے گئے یہاں سے، تو یہ وجہ ہے آخرت کے دن پہ ایمان نہیں رکھنے کی وجہ سے وہ آدمی جو ہے اس کے وہ سارے اعمال جو جاہلیت کے دور میں کیا کرتا تھا وہ کسی فائدے کے نہیں، کسی کام کے نہیں۔ اس کے بعد سورہ جو ہے انم کی آیت نمبر 88 ہے، جہاں پہ کئی 21 انبیاء کا ذکر اللہ نے کیا، 20-21 انبیاء کا ذکر کر کے اللہ نے کیا کہا، ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون، کہ اگر یہ شرک کرتے، اب یہ لو جو ہے، لو لام اور واو جو آتا ہے نا، واو کے بعد لام اور واو جو آیا لو، یہ اس شرط کے لیے ہے کہ جو کبھی پوری نہیں ہوتی، یعنی کہ ایک امیجنری، جو آپ آدمی مثال کے طور پہ آدمی کہتا ہے نا، اگر میں 1 کروڑ روپے جیت گیا تو میں ایسا ایسا کروں، مطلب وہ جیتا نہیں تو کرا نہیں، ویسی شرط، یعنی اس شرط کے لیے آتا ہے جس میں پاسبلٹی کچھ بھی نہ ہو، زیرو ہو، تو اس لیے آتا ہے، تو ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون، اگر وہ بھی اگر
ये सारे जो हैं ये अंबिया अगर ये भी शिर्क करें लहबिदान हूँ तो हम उनसे उनके अमालों को ज़ाया और बर्बाद कर देंगे, ख़त्म कर देंगे। तो ये शिर्क की बुराई है और तौहीद से दूरी, तौहीद ज़िंदगी में ना होना। इसलिए तौहीद की अहमियत, इसीलिए मैंने कहा ना अहमियत किसको कहते हैं, जो चीज़ ना हो तो उसकी जो है असल फ़ायदा हमारी ज़िंदगी में क्या हो पता चलता। तो अगर तौहीद ज़िंदगी में नहीं होगी तो क्या नुकसान होगा, ये नुकसान है, आपके अमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे। उसके बाद तौहीद या ईमान जो है वो शर्त है या वो शर्त होती है हिदायत पाने की और अमन पाने की, हिदायत और अमन की शर्त है तौहीद या ईमान। अल्लाह ने कहा सूरह नहल सूरह अनम में ही 82 अल्लज़ीन आमनु वलम यलबिसू ईमानहु, कि वो लोग जो ईमान ला और फिर अपने ईमान को मिलावट उसमें नहीं की जुल्म से भी जुल्म के जरिए। और यही वो आयत है कि सहाबा जो है थोड़े से इसमें कन्फ्यूज़ हो गए, वो बड़े परेशान हो गए कि हम में से ऐसा कौन है कि जो जुल्म ना करता हो अपनी ज़ात पे या किसी और पे, कभी ना कभी जुल्म हो ही जाता है, तो हम क्या करें। तो अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दौड़ करके गए कि ये आयत नाजिल हो गई, हम तो बर्बाद हो गए, हम में से ऐसा कौन है कि जिसने जुल्म ना किया, हम सब जुल्म करते हैं, कुछ ना कुछ जुल्म हो जाता है। अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था तुम इसे गलत समझ रहे हो, ऐसे ना समझो, क्या तुम नहीं जानते हो कि लुकमान ने अपने बेटे से क्या कहा था, या बुनी या तुशरिक बिल्लाह इन शिर्क ला ज़ुल्म अज़ीम। तो यहाँ जुल्म से मुराद शिर्क है, ठीक है। तो बेज़ुल्मीन यानी बिशिरकिन उलाइक लहुमुल अमन वहुम मुहतदून, उन्हीं लोगों के लिए अमन है और वही लोग हिदायत याफ्ता। यानी ईमान, ईमान के साथ क्या आपका जो है मिलावट नहीं होना शिर्क की, आपके ईमान में शिर्क की मिलावट नहीं होना चाहिए, प्योर ईमान हो, ईमान होना चाहिए, तो वही लोग होंगे जिनके लिए अमन है, सिक्योरिटी, और वही लोग हैं जो हिदायत याफ्ता हैं, हिदायत पर हैं। तो इस चीज़ को याद रखें। अब ये जो मौजू था हमारा तौहीद के ताल्लुक से, क्योंकि बात किताब तौहीद की थी तो ज़रूरी ये था कि अकीदा, सही अकीदा क्या है, तौहीद क्या है, तौहीद के किस्में क्या है, तौहीद की फजीलत क्या है, अहमियत क्या है, वो ज़रूरी था, वो हो गया। अब असल किताब में जब हम दाखिल होंगे तो जो सही बुखारी किताब इमाम बुखारी ने लिखी या उसको जो है जमा किया है, लिखने से मुराद उसको जमा किया, तो इमाम बुखारी के ताल्लुक से इल्म हासिल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये वो शख्सियत हैं जिन्होंने जो किताब को जमा किया। आज हमारे सामने सही बुखारी जो मौजूद है, ये किताब कुरान के बाद सबसे ज़्यादा सही किताब मानी जाती है, और इस पर उम्मत का, उलमाओं का इजमा है, ये किताब कुरान के बाद सबसे ज़्यादा सही किताब अगर कोई है तो ये जो है सही बुखारी है, इमाम बुखारी की, जिसमें इमाम बुखारी ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को जमा किया। और जो हदीसें उन्होंने जमा की हैं वो सारी हदीसें नहीं हैं, सिर्फ चंद हदीसें हैं, 6 लाख से ज़ायद उनके पास हदीसों का ढेर था, उसमें से सिर्फ कुछ 7,000 के आसपास हम देखेंगे कितनी हदीसें उन्होंने जमा की, 7,000 के आसपास तकरीबन कुछ हदीसें सही बुखारी में हैं, वो भी रिपीटेशन के साथ हैं, अगर रिपीटेशन को हटा दिया जाए तो तकरीबन 2 से 2,500 ही हदीसें सही बुखारी में भी हदीस रिपीट हुई। इस बाब में जो है इस किसी एक चीज़ की जो है मुनासिबत से या मुताबिकत से एक हदीस लाते हैं, फिर उसी हदीस में कोई ऐसी चीज़ होती है जो किसी दूसरे बाब में भी आती है, तो वही हदीस दूसरे बाब में भी लेके आती है, तो वो रिपीटेशन है, उस वजह से आपको हदीसों की तादाद ज़्यादा दिखेगी, लेकिन असल बिना रिपीटेशन के कम हदीस हैं, वो 2,500 के आसपास ही। इमाम बुखारी ये ऐसी शख्सियत हैं कि ये किसी भी तारुफ, इनको ज़रूरत नहीं है किसी तारुफ, लेकिन अब ये हैं, बच्चा बैठा है, इसको जानना ज़रूरी है कि इमाम बुखारी हैं कौन आखिर, क्योंकि ये अक्सर जो है अटैक किया जाता है कि क्या तुम्हें बुखारी का बुखार है। अब बुखारी की आप जो है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह उनकी सीरत देखेंगे, सीरत क्या है और अल्लाह ने किस तरह से उनको हाफिज़ा दिया था और क्या मामला उनका था, वो जब आप देखेंगे तो पता चलेगा कि क्या शख्सियत थी। इनका जो नाम था अबू अब्दुल्ला अल बुखारी मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम, ये इनका नाम था, और आगे इब्न मुगीरा इब्न बर दिसबा, ये इनका पूरा नाम था। और कहा जाता है कि बस ये जो है बरदिसबा जो था ये बस दुसबा भी इसको पढ़ा जाता है कभी कभी। और ये है क्या बरदिसबा, बरदिसबा का माना जो है बुखारा में जो है ये जो है ज़र्रा को कहते हैं, जो खेती करता है किसान, वो उसको कहा जाता है। तो ये जो है इनका पूरा नाम है, और ये इनकी कुनियत अबू अब्दुल्ला थी, अबू अब्दुल्ला या अबू अब्दुल्ला इनकी कुनियत थी। अल बुखारी बुखारा के रहने वाले थे, वहाँ से नस्बत हो गई अल बुखारी की, और जो है इनका असल नाम जो था मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम, इनका इतना तो कम से कम याद रखें, मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम, मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम, ये इनका नाम है, इतना भी याद रखेंगे तो चलेगा। अब इनकी जो है पैदाइश कब हुई, लिखते हैं वो बोली था अबू अब्दुल्ला फी शव्वालिन सनत 94 व 100, ये कब पैदा हुए, ये शव्वाल में, और दूसरी जगह पे जो है आया है 13 शव्वाल को पैदा हुए, तो 13 शव्वाल को आपकी जो है विलादत हुई 194 हिजरी, अल्लाह के सल्लम की हिजरत के 194 साल के बाद, तकरीबन 180 साल अल्लाह के सल्लम की वफ़ात के बाद आप पैदा हुए थे 194 में, 13 शव्वाल 194। उसके बाद
کہتے ہیں کہ ذہبت عینہ محمد ابن اسماعیل فی صغیرہ فرعت والدته فی المنام ابراہیم الخلیل علیہ السلام, کہ یہ جو امام بخاری تھے بچپن میں ہی جو ہے ان کی دونوں آنکھوں کی روشنی جاتی رہی, ان کی جو بصیرت تھی بچپن میں چلی گئی تھی, ان کی آنکھوں کی روشنی جا چکی تھی بچپن میں, تو ان کی جو اور ان کی جو والدہ تھیں وہ جو ہے سپنے میں ایک بار انہوں نے جو خواب ہے اس میں انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا, خواب میں آئے ابراہیم علیہ السلام خواب میں آئے, اور خواب میں آنے کے بعد کیا کہا, فقال اللہ, ابراہیم علیہ السلام نے ان کی والدہ سے کہا, یا حاضی قد رد اللہ علبنِ کا البنی کا بس البنی کا بس رہو لکثرت البقائی کا او کثرت دعائی کا, کہ تمہارا اللہ نے جو ہے تمہارے بیٹے کی بینائی لوٹا دی تمہاری بہت زیادہ رونے کی وجہ سے, تکلیف کی وجہ سے دعاؤں میں, یا بہت زیادہ دعا کی وجہ سے, تمہارے بہت زیادہ رونے یا بہت زیادہ دعاؤں کی وجہ سے اللہ نے بس اس کی جو ہے آنکھوں کی روشنی لوٹا دی. اس کے بعد کیا ہوا, یہ جو ہے تھوڑا سا شک ہو گیا, وہی لکھا ہے شک البلخی ہو بلخی جو ہے جنہوں نے روایت کی ان کو شک ہوا کہ زیادہ رونے کی وجہ سے بیان کیا گیا ہے یا زیادہ دعا کی وجہ سے بیان کیا گیا. فاصبحنا, پھر صبح ہوئی, وقد رد اللہ علیہ بصرہ, اور اللہ نے ان کی آنکھوں کی روشنی لوٹا دی تھی, تو ان کی آنکھوں کی روشنی یعنی واپس آ گئی. تو یہ اپنے آپ میں جو ہے ایک معجزے والی بات ہے کہ کتنا عجیب معاملہ ہے. اس کے بعد علم حاصل کرنے کا معاملہ ان کا کیا تھا, تقریباً 900 اساتذہ سے انہوں نے جو ہے روایت کی, اور دوسری روایت میں آیا کہ 1080 ان کے جو ہے اساتذہ تھے, ان کے استاد تھے 1080, اور ایسا نہیں تھا آج کے ایسا کہ بس بیٹھے بیٹھے کئی میلوں کے سفر طے کرتے, بصرہ کی طرف, بغداد کی طرف, مصر کی طرف, ایجپٹ کی طرف, شام کی طرف, مکہ, مدینہ, سارے علاقوں میں جو ہے گھومتے تھے, صرف ایک حدیث لینا کیوں نہ ہو, کئی میلوں کا سفر صرف ایک حدیث کے لیے کیا تھا امام بخاری نے. اس کے بعد محمد ابن حاتم جو ہیں یہ کہتے ہیں کہ قال قلت لی ابی عبداللہ کیف کان بدو امریکہ, امریکہ وہ امریکہ نہیں تمہارا معاملہ یعنی, کہ یہ جو ہیں محمد ابن ابی حاتم وہ کہتے ہیں کہ ان سے پوچھا, ابی عبداللہ میں نے بتایا ان کی کنیا تھی امام بخاری کے, تو ان سے پوچھا کہ آپ کا یہ معاملہ شروع کیسے ہوا, حدیثوں کے تعلق سے یا دین کا علم حاصل کرنے کے تعلق سے آپ کو معاملہ ہے وہ شروع کیسے ہوا, تو کہتے ہیں الہم تو حفظ الحدیث وانا فی الکتاب, کہ مجھے الہام ہوا کہ میں حدیثیں حفظ کروں, اور اس وقت کیا تھا وہ آنا فی الکتابی, میں پرائمری اسکول میں ہی تھا, کتاب کہتے ہیں جو چھوٹے بچے جن اسکول میں جاتے ہیں مدرسے چھوٹا اس میں اس کو کتاب کہا جاتا ہے, تو میں ابھی اسی میں تھا. فقلتو, تو پوچھا انہوں نے ہی ابن ابی حاتم نے پوچھا, کم کان اسمنو کا, آپ کی عمر کیا تھی اس وقت جب آپ کو یہ الہام ہوا کہ حدیثوں کو آپ یاد کریں, تو آپ کی عمر کیا تھی, تو کہتے ہیں عشر سنین, 10 سال کی, یا او عقل, یا او عقلی, یا اس سے کم, یعنی 10 یا اس سے کم ہی عمر تھی جب میرے مجھے یہ شوق ہوا اور میں نے یاد کرنا شروع کیا. اس کے بعد کہتے ہیں ثم خرجت من الکتابی, پھر میں پرائمری اسکول جو تھا اس میں سے نکلا, وہ پاس کر لیا, بعد عشری, 10 سال کے بعد 10ویں سال جو ہو گیا اس میں جب انہوں نے پاس کر لیا آپ کا جو ہے پرائمری اسکول کو, فجعلت اختلف الی الداخلی وغیرہ, سو الداخلی ان کے استادوں میں سے ہیں, پھر ان کی جو مجالسیں تھیں اس میں ان کو اس میں جو ہے شامل ہو گئے, اس میں داخلہ ملا, الداخلی مطلب داخلے سے نہیں ہے وہ ان کا نام ہے, ان کے جو استاد تھے الداخلی وہ نام ہے, کہ پھر جو ہے ان کی طرف پلٹے, ان کی محفلوں میں, ان کی مجلسوں میں وہاں پہ جانے لگے علم حاصل کرنے کے لیے. اور یہ بڑا بہت بہترین واقعہ ہے جو آگے آنے والا ہے. فقال یومن, ایک دن جو ہے ہوا کیا, ان کی محفل میں الداخلی کافی بڑے امام, کافی بڑے استاد امام بخاری کے اس جگہ کے, فقال یومن فی مکان یقرأ للناس, ایک بار کیا ہوا کہ وہ لوگوں کے سامنے پڑھ رہے تھے, پڑھ کے سنا رہے تھے, کیا سنا رہے تھے, یہ آگے سند بیان کر رہے تھے, یہ جو الداخلی ہیں کیا سند بیان کر رہے ہیں, سفیان عن ابی الزبیر عن ابراہیم, یہاں تک سند بیان کی, امام بخاری ٹوکتے ہیں, فقلت له, میں نے ان سے کہا, ان ابا الزبیر لم یروی عن ابراہیم, کہ ابا زبیر جو ہیں انہوں نے ابراہیم سے سنا ہی نہیں, انہوں سے زبیر سے جو ہے, یا آپ جو کہہ رہے ہیں ابراہیم نے جو ہے ابا زبیر سے روایت لی نہیں ہے, تو یہ جو ہے فن تہر نہیں, ناراض ہو گئے, غصہ ہو گئے جو استاد تھے, غصے میں آ گئے, فقلت لہو, انہوں نے کہا, تو جب انہوں نے دیکھ لیا امام بخاری نے کہ اس طرح کا معاملہ ہو گیا ہے, ناراض دکھ رہے ہیں استاد, تو فقلت لہو, تو کہتے ہیں میں نے کہا ان سے, ارجعی الی الاصلی, کہ اصل کی طرف جائیے, آپ کے پاس جو یہاں پہ بھی اصل موجود ہے لکھ کے رکھا ہوگا, ایک بار وہاں جائیں اس کو دیکھیں, فدخلا, تو پھر وہ داخل ہوئے وہاں سے نکلے, فنظر فی, اس میں غور کیا جو اصل تھا ان کے پاس موجود لکھا ہوا, ثم خرجا, پھر باہر نکل کے آتے ہیں, فقال علی,
اور کہتے ہیں امام بخاری سے کیفہ ہوا یا غلام, پھر ایسا نہیں ہے تو کیا ہے؟ غلام یعنی وہ عربی کا غلام, یعنی وہ بچہ جو ابھی بلاغت کو نہیں پہنچا, اسے غلام کہا جاتا ہے. تو ان سے پوچھا کہ اگر ایسا نہیں ہے تو کیسا ہے بچے بتاؤ تم. تو کہتے ہیں قلتو هو زبیر ابن عدی, وہ ابا زبیر نہیں ہے, وہ زبیر ابن عدی ہیں جنہوں نے ابراہیم سے سنا ہے ابراہیم. تو جو ہے وہ کہتے ہیں فاحذ القلم منی, مجھ سے میری قلم لی میرے استاد نے, اور جو ہے فاحکم کتاب ہو اپنی کتاب میں اس کو درست کیا کاٹ کر کے, اور اس کے بعد میں قالا صدقتا کہ تم نے صحیح کہا تم نے سچ کہا. یہ امام بخاری فقیل علی البخاری, اور اس کے بعد پھر امام بخاری سے کہا گیا یہ جو یہ پورا واقعہ بیان کیا, تو وہی ابھی پوچھنے والے محمد ابن ابی حاتم ہیں. پھر کیا پوچھتے ہیں, ابن کم کنتا ہینا رددتا علیہ, کہ اس وقت جب تم نے یہ اپنے استاد کا رد کیا اس طرح سے, یعنی ان کے ساتھ جو بھی آپ کا معاملہ ہوا, انہوں نے کاٹ پیٹ کی کتاب میں, آپ کی عمر کیا ہوگی؟ کہتے ہیں 11 سال. ابن عہدہ عشرہ سنت, کہ میں اس وقت 11 ہی سال کا تھا, صرف یعنی 11 سال کی عمر میں سوچیں کہ سند کا علم, آج سند کیا ہے ہم کو اس عمر میں جا کے بھی نہیں سمجھ میں آتا کہ سند کیا ہے, لیکن یہ امام بخاری کا معاملہ. فلما تعنت فی ستہ عشرہ سنت, اس کے بعد پھر جب 16 سال کو پہنچ گئے امام بخاری, کنت قد حفظت قطب ابن المبارک و وقی, عبداللہ ابن المبارک کافی بڑے محدث ہوئے ہیں, ان کی کتاب اور وقی ان کی کتابوں کو پورا حفظ کر ڈالا. 16 سال کی عمر میں کتاب حفظ ہو گئی, قرآن تو پہلے ہی حفظ ہو گیا, اس کے بعد یہ کتابیں بھی حفظ کرنا شروع کریں. تو عبداللہ ابن مبارک اور وقی جو ہے رحمہ اللہ ان کی کتابوں کو جو ہے یاد کیا, اور ان کے کلام جو بھی یہ لکھتے تھے اس کو یاد کیا. ثم خرجت مع امی, اس کے بعد کیا کہ یہ اپنے والدہ اور اپنے بھائی احمد, ان کے بھائی کا نام احمد تھا, ان کے ساتھ یہ مکہ کی طرف گئے حج کرنے کے لیے. 16 سال کی عمر میں نکلے حج کرنے کے لیے. فلما حجج, تو اس کے بعد جب حج کر لیا تو ان کی جو بھائی تھے رجا آخری بیاہ, ان کی والدہ ان کے بھائی کے ساتھ لوٹائیں واپس بخارا میں اپنی جگہ پر. وہ تخلف تو فی طلب الحدیث, اور یہ جو ہے واپس پیچھے رہ گئے, وہیں پہ مکہ میں رہ گئے علم حدیث کو حاصل کرنے کے لیے, حدیث کی طلب کی وجہ سے وہیں پر باقی رہ گئے. اس کے بعد کہتے ہیں کالا و سمیت ہو قبل موتی, وہی جو ابھی جن کا محمد ابن ابھی وہ جو جن کا ابھی حاتم ابن ابھی حاتم وہ جو وہ کہتے ہیں کہ وہ سمیت ہوں قبل موت ہی بشہر, لگ بھگ اپنی موت سے 1 مہینے پہلے میں نے انہیں کہتے ہوئے سنا ہے. یقول, کہتے ہیں کہ قطب تو عن الف ثمانین رجل, 1080 لوگوں سے میں نے سنا ہے. کیا سنا ہے؟ اور لیس فیہم الا صاحب الحدیث, ان میں سے کوئی بھی محدث سے نیچے کے لیول کا نہیں تھا, سب کے سب محدث تھے 1080 لوگ. اور یہ بہت اہم تاریخ بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں وہ لوگ کہا کرتے تھے ال ایمان و قول و عمل, ایمان قول اور عمل, یہ ان لوگوں کا رد ہے جو قول کو عمل سے الگ کرتے ہیں ایمان میں. ایمان قول اور عمل دونوں ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں ایمان صرف یہ جو ہے جو اعتقاد ہے, تصدیق ہے بس دل میں, عمل کرنے کی ضرورت نہیں. وہ لوگ ان لوگوں کی تعریف ایمان کی ناقص ہے, کمزور ہے. امام بخاری کہتے ہیں 1080 محدثین سے ملا ہوں میں, وہ کہتے تھے ال ایمان قول و عمل یزید و ینقص, وہ بڑھتا بھی ہے وہ کم بھی ہوتا. یہ ایمان کی مکمل تعریف, ال ایمان قول و عمل یزید و ینقص, یہ بڑھتا ہے یہ گھٹتا ہے, یہ ایک مکمل, جو اس دوسرے جملے کو بھی نہ کہے فالٹی ہے اس کی جو ہے, یہ جو تعریف ہے ایمان کی فالٹی ہوگی, اس کو یاد رکھیں. تو یہ 1080 لوگوں سے ملے اور ان کا یہ جملہ ہے, اور سب کے سب محدث تھے. امام بلخی کہتے ہیں 90,000 لوگوں نے صحیح سے ان کی جو صحیح بخاری ہے اس کو روایت کیا, یعنی ان کے شاگرد تھے 90,000, انہوں نے ان کی صحیح کو روایت کیا ہے. امام بلخی کہتے ہیں اس کے بعد ان کے جو ہے جو شاگرد ہیں ان میں امام ترمذی, جامعہ ترمذی جن کی ہے وہ امام ترمذی ان کے شاگرد میں سے, امام ابو داؤد ان کے شاگرد میں سے ہیں, ابن خزیمہ وہ ان کے شاگردوں میں سے ہیں, ابی الدنیا, امام مسلم صحیح مسلم جن کی کتاب ہے وہ بھی امام بخاری کے, اور ایسے بہت سارے ہیں, تو میں نے صرف کچھ ہی نام اس میں لکھے ہیں. لیکن امام مسلم نے اپنی جو صحیح ہے اس میں امام بخاری سے کوئی بھی روایت نقل نہیں کی ہے, لیکن امام مسلم جو ہے امام بخاری کے شاگردوں میں سے ہیں. اور ایک دور تھا کہ جب امام بخاری کا بائیکاٹ کیا گیا یہ جو ہے خلق قرآن کے مسئلے پر, تو امام مسلم ہی ان کے ساتھ میں تھے, باقی سب نے امام بخاری کو چھوڑ دیا تھا, کیونکہ جو اس وقت کا لیڈر حاکم بڑا بادشاہ جو بھی تھا اس نے کہہ دیا تھا کہ اگر جو ہے امام بخاری کے ساتھ جو بھی رہے گا تو اس کے ساتھ جو ہے اس کا بھی بائیکاٹ کیا جائے گا. تو جتنے بڑے بڑے عالم اس دور کے اور اساتذہ جو تھے سب نے چھوڑ دیا تھا امام بخاری کو, لیکن امام مسلم نے کہا نہیں میں ان کے ساتھ رہوں, امام مسلم نے ان کا ساتھ اس وقت بھی نہیں چھوڑا تھا. اس کے بعد کہتے ہیں میں نے حج کیا اور میری والدہ اور میرے بھائی دونوں واپس لوٹ آئے, اور میں جو ہے طلب حدیث اور حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے وہیں پیچھے رہ گیا مکہ میں, اور اس کے بعد جو ہے میں پہنچا 18 سال کو,
تو کیا ہوا جعل تو اسنفا پھر میں نے شروع کر دیا لکھنا کیا قضایا صحابتی و تابعین ان کے جو فیصلے تھے ان کے جو فتاوے تھے صحابہ کے تابعین کے اس کو پھر جو ہے لکھنا جمع کرنا اکٹھا کرنا میں نے شروع کر دیا اور ان کی جو بھی باتیں اقاویل جو وہ کہا کرتے تھے جو فیصلے تھے فتاوے تھے باتیں تھیں اس کو میں نے لکھنا شروع کر دیا کنت اختلف الى الفقهاء اس کے بعد میں بہت زیادہ جو فقہا تھے کس جگہ کے بالمرو مرو ایک جگہ ہے مرو کے جو فقہا تھے ان کے پاس اکثر آنا جانا میرا شروع ہو گیا اور کہاں کے اور اس وقت کیا تھا وانا صبیوں ابھی میں چھوٹا ہی تھا جب یہ آنا جانا شروع ہوا بڑے بڑے فقہاؤں کے ابھی کیا عمر تھی 18 سال کی عمر اس عمر میں جو ہے بڑے بڑے فقہا جو تھے فقی تھے ان لوگوں کے پاس آنا جانا ان کا شروع ہوا فَإِذَا جِئْتُ أَسْتَحْيِي أَنْ أُسَلِّمَ عَلَيْهِ أُسَلِّمَ عَلَيْهِ کہ ایک بار کیا ہوا کہ ایک محفل میں گئے تو اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ جس محفل میں گئے تو مجھے شرم محسوس ہوئی کہ میں ان لوگوں کو سلام کروں ایسا جھجھک ہوتی ہے نا ایک بچہ ہے چھوٹا سا بڑے بڑے علامہ فقہا عالم بیٹھے ہوئے ہیں اس محفل میں امام بخاری پہنچے کہ میں ان کو سلام کروں بہرحال تھوڑا سا جھجھک محسوس ہوئی فقال علی تو ان سے کہا گیا جو ہے معدب من اہلیہ ان سے جو ہے امام بخاری کہتے ہیں کہ مجھ سے کہا انہی جو لوگوں میں جو بیٹھے ہوئے لوگ تھے انہوں نے کہا کم کتبتا علی عمر آج کتنی لکھی تم نے حدیثیں آج کتنی لکھی تو کہتے ہیں اس نہیں دو امام بخاری بس دو لکھی آج تو کہتے ہیں وہ عرت تو بیزالی کا حدیث ہی نہیں فدہی کا تو لوگ ہنسنے لگے بس زور زور سے ٹھاکے مار کے جو بھی مجلس میں موجود لوگ تھے ہنسنے لگے فقال شیخ منہم تو ان کے جو شیخ ہیں انہوں نے ان سے کہا لا تضحکوا مت ہنسو اس پہ تم مت ہنسو فلعلہ یضحک منکم یوما ایک دن یہ تم پر ہنسے گا اس پہ مت ہنسو ان کے جو ہے استاد ان سے کہتے ہیں اس کے بعد دخلت علی الحمیدی وانا ابن السمانی عشرۃ سنین اس کے بعد 18 سال کے تھے تو یہ ایک اور دوسرے استاد ہیں ان کا ذکر آتا ہے کہ ان کی مجلس میں جو بھی لگتی تھی وہاں پہ یہ پہنچے اور ہو کیا رہا تھا وہ بینا ہوں وہ بینا آخرا ان کے درمیان اور ایک دوسرا آدمی تھا ان کے درمیان کسی مسئلے پر اختلاف تھا کسی مسئلے پر اختلاف ہوا حدیث کے تعلق سے تو امام حمیدی جو ہے انہوں نے دیکھ لیا کہ اب یہ جو ہے امام بخاری آ گئے یہاں پہ 18 سال کی عمر ہے امام بخاری امام حمیدی خود کافی بڑے عالم علامہ محدث انہوں نے دیکھ لیا امام بخاری آ رہے ہیں آ چکے ہیں تو کیا کہتے ہیں وہ جملہ قد جاء من یفصل بیننا کہ اب وہ آ گیا ہے جو ہم دونوں کے بیچ میں فیصلہ کرے گا وہ پہنچ چکا ہے شخص جو ہم دونوں کے بیچ میں فیصلہ کرے گا تو کہتے ہیں فعارض علیہ میرے سامنے جو مسئلہ تھا اس کو پیش کیا گیا تو کہتے ہیں میں نے جو ہے امام حمیدی کے حق میں فیصلہ کیا اور اس آدمی کے اس کے منکا جو مخالف تھا اس کے خلاف اور امام حمیدی کے حق میں فیصلہ کر دیا ولو انا مخالف ہو اثر ولا خلافی اور اگر وہ جو ان کا مخالف تھا وہ جو ہے اپنی اس بات پر جمع رہتا جو وہ کہہ رہا تھا جس کے تعلق سے ان کے بیچ میں آپس میں مسئلہ ہوا تھا ثم ماتا اگر وہ مر جاتا اعلیٰ دعویٰ ہو اپنے اس دعوے پہ وہ مر جاتا لماتا کافر تو وہ کافر کی موت مرتا لیکن ان کے آنے کے بعد وہاں فیصلہ ہو گیا ٹھیک ہے اس کے بعد کہتے ہیں دوسرے ابو بکر العیون آینو کیا کہتے ہیں وہ قدم نان البخاری علی باب محمد ابن یوسف الفریابی یہ امام فریابی جو ہے ان کی جو نسخہ ہے سب سے صحیح ہے صحیح بخاری کا سب سے جو امام فریابی ہیں ان کے شاگردوں میں سے ہیں ان کا نسخہ صحیح بخاری کا سب سے زیادہ صحیح نسخہ ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے ہم نے ان سے لکھا ہے امام فریابی سے اور وہ کیا کہتے تھے وما فی وجہ شاعت اور اس حالت میں امام بخاری اس وقت تھے جب وہ اپنے صحیح بیان کیا کرتے تھے کہ ان کے چہرے پہ بال بھی نہیں تھے داڑھی کے اتنی کم عمر تھی کہ وہ بیان کیا کرتے تھے محفلوں میں بیٹھ کر کے حدیثوں کو چہرے پہ داڑھی کے بال بھی نہیں تھے اتنی کم عمر تھی اب کیا وجہ تھی انہوں نے صحیح کیوں لکھی آخر کیا ضرورت پڑی ان کو صحیح بخاری کو جمع کرنے کی حدیثوں کو صحیح بخاری کے اندر کہتے ہیں سمیت ابراہیم الماقل ماقل ابراہیم الماقل سے سنا ہے ابراہیم ماقل سمیت ابا عبداللہ یہ امام بخاری کہتے تھے کنت عند اسحاق ابن ربیعہ رحوی یہ جو ہے ان کے ایک اور سب سے یعنی یہ کہیں کہ ایک اور کافی بڑے ان کے اساتذہ میں سے ایک اساتذہ یہ بھی ہے اسحاق ابن رحوی کہ یہ ایک بار ان کے ساتھ میں تھے یہ اسحاق ابن رواح کے ساتھ تو کہتے ہیں یہ اپنے کچھ ساتھیوں سے کہتے ہیں بعض اصحابنا لو جمعتم کتابا مختصرا لسنن النبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہی اچھا ہو کہ کوئی اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنن ہے جو سنت ہے ان کو جمع کر لے کیا ہی اچھا ہو
کوئی اس کو جمع کر لے لیکن مختصر انداز میں بہت اچھا ہوگا ایسا کوئی کر لے. تو کہتے ہیں فوقع ذالک فی قلبی, یہ بات میرے دل کو چھو گئی, یہ چیز میرے دل پہ جم گئی, اس چیز نے مجھ کو جو ہے بڑا ہلا دیا. فاخذت فی جمع ھذا کتابی, اور پھر میں نے شروع کر دیا اس کتاب کو جمع کرنا. تو یہ وہ واقعہ ہے جو ان کے ساتھ پیش آیا. اخرجت ھذا الکتابی من ذھا ستی مئتی الف حدیث, کہ یہ جو کتاب ہے اس کتاب میں میں نے جو حدیثیں ہیں من ذھا, تقریباً ذھا کہتے ہیں تقریباً اندازاً اراؤنڈ اپروکسیمیٹلی کتنی 600,000 حدیثوں میں سے, الفی میتی ستی 600,000 مطلب کتنا ہو گیا 6,00,000 حدیثوں میں سے, یہ جو صحیح بخاری میں جو 7,000 کچھ آئی ہیں ریپیٹیشن کے ساتھ, تو تقریباً 2,000 کے آس پاس بھی بغیر ریپیٹیشن کے یہ حدیثیں 600,000 میں سے ہیں. وہ 600,000 کے ذخیرے میں سے صرف صحیح بخاری میں صرف 2,500 حدیثوں کے آس پاس ہم نے اس میں نقل کی. اب کس طرح سے حدیثوں کو نقل کیا, کیا انداز تھا ان کے کرنے کا, تو پوچھا ان سے محمد بن اسماعیل جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ماں ودا تو فی کتاب صحیح حدیثاً الا اغتسل تو قبل ذالک, کہ میں اس میں کوئی حدیث نہیں لکھتا تھا یہاں تک کہ میں غسل نہ کر لوں, اور غسل کرنے کے بعد وصلی تو رکعتیں, اور 2 رکعت نماز پڑھتا تھا. جب تک یہ نہیں کرتا تھا حدیث نہیں لکھتا تھا, صحیح بخاری جو ان کی صحیح ہے اس کے اندر حدیث نہیں درج کیا کرتے تھے. یہ کام کرنے کے بعد ماں اتقل تو فی ھذا الکتابی الا ما صحا, اس میں میں نے صرف وہی حدیثیں ڈالی ہیں جو صحیح ہیں, صحیح کے علاوہ کوئی حدیث اس کتاب میں نہیں ڈالی گئی, یہ صحیح بخاری میں خود بیان کر رہا ہے. وہ ترک تو من السیاہی کئی لا یطول الکتاب, اور میں کئی حدیثوں کو میں نے کہیں صحیح حدیثوں کو جو ہے چھوڑ دیا ہے اس وجہ سے کہ کہیں کتاب زیادہ بڑی نہ ہو جائے, کافی طویل لمبی نہ ہو جائے, اس ڈر سے کئی حدیثوں کو تو لیا ہی نہیں ہے جو صحیح حدیثیں ہیں, اسی درجے پہ آتی ہیں جو ان کا شرائط اور پیمانہ تھا صحیح بخاری میں حدیثوں کو داخل کرنے کا, اور بھی کئی حدیثیں ہیں جو اسی لیول کی ہیں لیکن ان کو داخل نہیں کیا ورنہ کتاب کافی بڑی ہو جاتی. اس کے بعد یہ واپس سے ان کے استاد کا ذکر آ رہا ہے یہ جو اسحاق ابن راہوے, یہ کہتے ہیں کہ جو کتاب تاریخ تھی جو میں نے, امام بخاری کہتے ہیں ان کی کتاب تاریخ بھی ہے جس میں پوری تاریخ بیان کی گئی ہے اس دور کی, اور وہاں پہ جو تراجم جو ہوتے ہیں جو رجال جو تھے بیان کرنے والے حدیثوں کو ان کے تعلق سے جو ذکر ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ وہ جب میں نے اس کی تصنیف کر دی تو ایک بار جو ہے یہ جو ابھی عبداللہ ابن طاہر جو ہیں ان کے یہ جو ہیں وہاں کے کیا کہیں گے جو امیر ہیں یہ اسحاق ابن روحہ ان کے پاس گئے جو اس دور کے جو امیر تھے ان کے پاس پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کیا آپ کو میں ایک جادو دکھاؤں, ان سے پوچھتے ہیں ایک جادو دکھاؤں, کہتے ہیں کہ بتاؤ. تو پھر جو ہے فنظر فیہ عبداللہ اور فتعجب منہ, تو ان کی امام بخاری کی جو تاریخ ہے وہ دکھائی, کیونکہ اتنی بہترین انداز میں جو تراجم اس میں ترجمہ یعنی جو بایو ڈیٹا جو سی وی جو کہتے ہیں ان رجال کے اس کے اندر موجود تھے کہ ان کے سامنے دکھایا, تو کہتے ہیں قال لستو افہمو, کہ یہ تو میرے سمجھ سے باہر ہے, جو جو اس وقت کے امیر تھے وہ کہتے ہیں یہ میری سمجھ سے باہر کیا چیز ہے, واقعی اسی لیے انہوں نے کہا کہ ایک جادو دکھاتا ہوں, یہ جادو تھا ان کا, یہ سمجھ سے باہر ہے. اس کے بعد محمد ابن یوسف جو ہے وہ ایک کہتے ہیں امام بخاری کا جو معاملہ اس طرح کا معاملہ ہوا کرتا تھا, کہتے ہیں کہ ایک رات میں نے ان کے ساتھ گزاری امام بخاری کے ساتھ انہیں کے گھر پہ, تو میں نے ایک گنا ہے کہ رات کو 18 بار اور ایک اور دوسرے ایک اور جو ہے شاگرد ہیں ان کے جنہوں نے ان کے ساتھ رات گزاری تھی وہ بھی جو ہے اسی طرح کا واقعہ نقل کرتے ہیں کہ میں نے ان کے ساتھ رات گزاری انہیں کے گھر پہ اور میں نے دیکھا کہ وہ رات میں 15 سے 18 بار اٹھتے تھے اور اٹھنے کے بعد جو ہے اپنی چمنی اس کو اپنی ماچس کو جلاتے اس سے اپنی چمنی کو جلاتے, چمنی کو جلانے کے بعد میں جو ان کو یاد آیا تھا وہ اٹھنے سے پہلے اس کو لکھ لیتے اور لکھنے کے بعد پھر سو جاتے, ایسا 18 بار 15 سے 18 بار ایک رات میں جب جیسا یاد آتا لکھتے ہیں, اور یہ معمول تھا ان کا, یہ کرتے رہتے ایسا ہی کرتے تھے, یہ عام طور پہ اس طرح سے کرتے. اس کے بعد وہ جو ہے عام طور پہ عمومی طور پہ بچے وغیرہ بچے یہ جو میں نے بتایا امام فریہ بھی جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے پکنک منانے جاتے تھے, تو پکنک منانے جاتے اور جو ہے بچے کھیل کود کرتے ہیں کھانے پینے کے پھل فروٹ ہیں دکھ گئے ہم وہ کھاتے تھے مستی کرتے تھے آپس میں مسابقے کرتے تھے, امام بخاری جو ہے بالکل کوئی مسابقہ نہیں کرتے تھے, ہم جس میں ہوتے تھے ہم کو اکیلا چھوڑ دیتے تھے اور خود جو ہے علم میں لگے رہتے تھے, بچے کھیل رہے ہیں ان کو اس چیز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, علم حاصل کرنے میں لگے رہتے تھے, حدیث پڑھو قرآن پڑھو, یہ ان کا معاملہ ہوتا تھا, کھیل کود نہیں کرتے تھے صرف علم حاصل کرنے میں اپنے آپ کو مشغول کر کے رکھتے تھے. اس کے بعد بیان کرتے ہیں کہ ایک بار جو ہے کہتے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہ ان کو کہتے ہوئے
کہ رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی النومی, میں نے جو ہے خواب میں اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. امام بخاری کہتے ہیں کأنہ یمشی, جیسے ایسا کہ جیسے وہ چل رہے ہیں. وہ محمد ابن اسماعیل یمشی خلفہ, امام بخاری اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چل رہے ہیں خواب میں, آگے اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم چل رہے ہیں, پیچھے امام بخاری چل رہے ہیں ان کے پیچھے. فقلما رفع النبی صلی اللہ علیہ وسلم قدمہ, جب بھی اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قدموں کو اٹھاتے, جہاں انہوں نے پیر رکھ کے اپنے قدم کو اٹھایا, ودا جو ہے عمودیہ محمد ابن اسماعیل قدمہ فی المقام, اس جگہ پر پھر امام بخاری اپنے قدم کو رکھ دیتے جہاں سے ابھی اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قدم کو اٹھایا تھا, وہاں پہ وہ امام بخاری اپنا قدم رکھ دیتے. الذی رفع النبی صلی اللہ علیہ وسلم قدمہ, تو وہاں پہ اپنے قدم. اب اس سے آگے علماء نے کیا کہا کہ یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ امام بخاری سنتوں پہ کس طرح سے عمل کرنے والے تھے. اس واقعے سے, اس خواب سے جو خواب کی تعبیر بیان کیا کرتے تھے, وہ کہتے ہیں کہ اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ امام بخاری کتنے زیادہ سنتوں پہ عمل کرنے والے تھے. یہ کیونکہ پیر اٹھایا رکھا, اس کا مطلب یہ تھا کہ سنتوں کو فالو کر رہے ہیں. خواب کی تعبیر اس طرح سے, یہ سنتوں پہ عمل کرنے والے, صحیح بخاری مرتب کر کے اس کی تصدیق کر کے ثابت کر دیا امام بخاری کے باقی اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر پوری طرح سے عمل کرنے والے. قال شیخ یمر بنا فی مجلس الداخلی, اور ایک واقعہ اور آتا ہے, کہتے ہیں کہ امام بخاری اپنی حفظ کو بڑھانے کے لیے دوائیں لیا کرتے ہیں. ایسا ایک بن گیا ماحول, یہ جو ہے ان کے ایک شیخ تھے اب داخلی, بتایا پہلے نام آیا تھا, وہ جو ہے ایک بار جو ہے اکیلے میں ان سے پوچھتے ہیں امام بخاری سے کہ یا ابا عبداللہ, ہم جو ہے ہمارے پاس ایسی کچھ خبر آئی ہے کہ آپ جو ہے اپنی حفظ کو اچھا کرنے کے لیے جو ہے شریف ادوار حفظ, کہ آپ جو ہے حفظ کے لیے اس کی مضبوطی کے لیے کچھ دوائیں کھاتے ہیں, ایسا ہم کو پتہ چلا ہے, اور اس کا نام کیا ہے, بلادود, یہ دوا کا نام جو بلایا بیان ہے بلادود. تو کہتے ہیں فقلت له یوما خلوتا, تو ایک دن اکیلے میں انہوں نے جو ہے اس بات کو امام بخاری سے پوچھ لیا کہ ایسی کون سی چیز ہے, یا حل من دوائیں یا شریف الرجل, کہ ایسی کون سی دوا جو کوئی آدمی پیے فین جو ہے فین تفیو بھی للحفظ, جو اس کو فائدہ پہنچائے اس کے حفظ میں, کیا ایسی کوئی دوا ہے بتائیں, ایسی کوئی ہے تو آپ ڈائریکٹ نہیں پوچھ سکتے, تو اس طرح سے پوچھنا ہی کوئی ہے تو بتاؤ, آپ بھی شاید پیتے ہو گئے. تو کہتے ہیں فقال لا اعلم, مجھے نہیں پتا, میں نہیں جانتا ہوں ایسی کوئی دوا ہے, لیکن ثم اقبل علی, پھر واپس سے وہ ان کی طرف مخاطب ہوئے, اتنا کہہ کے رک نہیں گئے, واپس سے جو ہے الداخلی جو تھے ان کی طرف جو ہے پلٹ کر کے کہتے ہیں وقال لا اعلم شیئا, میں کوئی چیز ایسی نہیں جانتا ہوں جو زیادہ فائدہ پہنچائے حفظ میں کس کے من نحمت رجلی, آدمی کے خود کی جستجو, اس کی ڈیزائر, یہ اور دوسری چیز اور مداومت النظر, اور اس کا تفکر غور و فکر کرنا, اور اس میں مداومت کرنا, ہمیشگی کرنا غور و فکر کرنے میں, اس کے علاوہ اور کوئی دوا نہیں. اگر آپ کو آپ کے حفظ کو مضبوط کرنا ہے تو یہ دو ہی چیز ہے, ایک آدمی کے خود کی ڈیزائر پاور ہونا چاہیے, اس کے اندر خود ایک جستجو ہونا چاہیے, اور دوسرا مداومت ہونا چاہیے, کنٹینیوٹی, ہمیشگی غور و فکر کرنے کی, یہ دو فارمولے ہیں. اگر یہ کوئی اپنا لیتا ہے تو حفظ اس کو مضبوط ہونا, امام بخاری نے کہا یہی وہ دوا ہے, کر لو جو کرتا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ امام بخاری کو کہتے ہوئے سنا ہے, کیا سنا ہے, قدمت عن الف شیخ و اکثر, 1000 شیوخ سے یا ان سے زیادہ سے میں نے سنا ہے, اور وہی بات آتی ہے عن کل واحد منہم 10000 و اکثر, اور ان سے پھر ہر ایک سے اور 1000 یا اس سے زیادہ, ما عندي حدیث الا اذكر اسناد. اس کے بعد جو ہے کہتے ہیں حجاز, شام, عراق, بغداد, مصر, بہت سارے ان سارے جگہوں کے لوگوں سے اور محدثین سے وہ ملے ہیں, اور ان سے جو ہے علم حاصل انہوں نے کیا ہے, اور وہی چیز ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ان سارے لوگوں نے کیا کہا کرتے تھے, ان الدین قول وعمل وان القرآن کلام اللہ, اور قرآن جو ہے اللہ کلام, اور اسی مسئلے پہ اسی معاملے پہ مسئلہ ہوا تھا کہ ان کا بوائیکاٹ جو ہے شروع ہو گیا تھا, کہ انہوں نے قرآن کو کلام اللہ کہا, اور وہ اعتراض کرتے تھے اس وقت کے لوگ کہ نہیں کلام اللہ کیسے کہتے ہیں, اس کو کلام اللہ نہیں کہہ سکتے. اور اس کے بعد ایک واقعہ اور پیش آتا ہے, کہ بڑا فیمس واقعہ ہے, یہ آپ نے شاید سنا بھی ہوگا, کہ ایک مرتبہ جو ہے ان کو امام بخاری جو ہے بغداد پہنچے, اور تو لوگوں کو پتہ چلا کہ یہ جو ہیں بغداد آئے ہوئے ہیں, تو لوگوں کو اکٹھا کیا گیا اور ان کے سامنے 100 حدیثوں کو پیش کیا گیا, امام بخاری سامنے 100 حدیثوں کو امام بخاری کے سامنے پیش کیا گیا, اور کیا کیا گیا, ان کے جو متون اور اسانید تھے نا, یہ اسانید اور متون جو تھے ان کو عدل بدل کر دیا گیا, متن ہوتا ہے حدیث کا اور ایک اسناد ہوتی ہے سند ہے, تو عدل بدل کر دیا, متن ادھر سند ادھر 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 کر کے اس کو جو ہے ملا دیا, اور
وجعلوا متن هذا الاسناد هذا واسناد هذا المتن هذا, ادھر کی اسناد اٹھا کے اس حدیث کو متن کو دے دی, اس حدیث کی اس متن کی اسناد اٹھا کے ادھر دے دی. اور ودفعوا الى كل واحد عشرة احاديث, اور اس کے بعد 10 آدمی چنے اور ان 10 آدمیوں کو ہر ایک کو 10-10 حدیث دے دی, سب کو 10-10 حدیثیں دے دی. اور سب کو 10-10 حدیثیں دینے کے بعد امام بخاری کو جو ہے بلایا گیا اور ان کے سامنے انہوں نے کہا اچھا تم حدیثیں پڑھو. ہر ایک آیا, اس نے اپنی جو ہے حدیثیں پڑھی امام بخاری کے سامنے. ایک حدیث پہلا آدمی آیا, پہلی دوسری تیسری, 10 حدیثیں پڑھ لیا. 10 حدیثیں پڑھنے کے بعد امام بخاری ہر حدیث میں کہتے ہیں لا اعرف, میں نہیں جانتا کیا پڑھ رہے ہیں, میں نہیں جانتا. ویسے 100 مرتبہ امام بخاری نے کہا میں نہیں جانتا, یہاں تک کہ پورے کے پورے 10 لوگ جو ہیں اپنا معاملہ پورا کر چکے تب تک وہ یہی کہتے رہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ امام بخاری جب سب کا ختم ہو گیا تو سب کے ختم ہونے کے بعد سب لوگوں کو لگا کہ یہ کیسے امام ہیں, ہم تو سنے تھے امام بخاری بہت بڑی شخصیت ہیں اور یہ مطلب ان کا تو محافظہ ایسا ہے حدیثوں میں ان سے کوئی پکڑ نہیں سکتا. امام ترمذی کہتے ہیں کہ یہ جو تھے ابو عبداللہ تھے, امام بخاری جو تھے علل میں, یعنی جو باریک ایسی کمیاں حدیث کی جو عمومی طور پہ نظر نہیں آئیں گی آپ, ایک دم اندر کی خامیاں علل, وہ ماہر تھے اس میں پکڑنے میں, فقیر تھے اپنے آپ میں, بہت مضبوط تھے ان ساری چیزوں کے. تو یہ ان لوگوں میں تھے, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ آئے اور یہ تو یہاں پہ جو حدیث سناؤ کہتے ہیں لا عارف لا عارف لا عارف. سب کا جب معاملہ ہو گیا تو اس کے بعد میں جو ہے امام بخاری نے پہلے والے کو بلایا, آپ آئیے آپ نے یہ حدیث ایسے بیان کی تھی, یہ حدیث ایسی, یعنی کہ اتنی دیر میں وہ غلط ملط کیا ہوا سند اور متن بھی یاد کر لیے, وہ بھی یاد کر لیے, وہ پہلے وہ سنایا اس کے بعد میں پھر جو ہے اس کو کریکٹ کرتے ہیں کہ نہیں یہ ایسا نہیں ہے, وہ انہوں نے جو یہ والی سند تھی جو اس حدیث میں وہ تیسرے چوتھے نمبر والے نے سنائی ہے, ادھر کا متن یہ ہے, ادھر کی سند یہ ہے, اس کو جوڑ دیا یہ صحیح حدیث ہے, اس کو میں جانتا ہوں, تم نے پڑھا اس کو میں نہیں جانتا ہوں. اور ایسا پورے 100 کے ساتھ کیا. جب وہ سارے 100 کے ساتھ ہو گیا تو پھر کہتے ہیں فاقر لہ الناس بالحفظ, اس کے بعد لوگوں کا جو ہے اس پہ اقرار جم گئے لوگ ان کے حفظ کے تعلق, واقعی امام بخاری ان کا کوئی ہاتھ نہیں پکڑ سکتا اس میں. تو امام بخاری اس کے بعد امام بخاری جو ہے ماتا اندن البخاری لیلۃ عید الفطر, عید الفطر کی رات کو ان کی وفات ہوئی, یعنی شوال ایک شوال تھی, شوال کی ایک تاریخ تھی, چاند نکل چکا تھا, رمضان ختم ہوئے تھے, کہتے ہیں رات کے وقت ان کی جو ہے وفات ہوئی. کیا سال تھا؟ سنت 56, سال جو تھا وہ 256 ہجری میں امام بخاری کی ایک شوال کو وفات ہوئی, ایک شوال 256. وقت بلغ اسنتین و 60 سنتن, 62 سال کے تھے, 62 ایئرس جب ان کی وفات ہوئی, 62 ایئرس کے تھے. وقان فی بیت واحد, وہ اپنے گھر میں اکیلے ہی تھے اس وقت. اور وجدناہ لما اصبح, اور ہم نے پایا جب صبح ہوئی کہ وہ مرے ہوئے تھے, وہ ملے صبح کے وقت میں وہ مرے ہوئے پائے گئے جب ہم گئے تو پتہ نہیں ہے کب وفات ہوئی, لیکن عید الفطر کا دن تھا, رات میں کس وقت وفات ہوئی, اکیلے ہی تھے گھر میں, علم نہیں ہے. دوسرا کہتے ہیں عائشہ اثنتین و 60 سنتن, وہ جو ہیں 62 سال جیے, الا 13 یومن, 62 سال میں 13 دن ابھی کم تھے اور ان کی جو ہے اس میں وفات, یعنی 62 ایئرس میں ابھی 13 دن کم تھے. تو اس طرح سے جو ہے ان کی وفات 256 ہجری, ایک شوال 256 ہجری میں امام بخاری کی وفات ہوئی. ان کی پیدائش کب ہوئی تھی؟ 13 شوال 194 ہجری, 13 شوال 194 ہجری کو آپ کی پیدائش ہوئی, اور آپ کی وفات جو ہوئی ہے وہ سن 256 ہجری میں 62 سال کی عمر میں, ایک جو ہے شوال, عید کا دن تھا, اور بعد نماز ظہر آپ کی نماز جنازہ پڑھائی گئی اور آپ کی تفریح ہوئی. تو یہ وہ شخصیت ہے امام بخاری محمد ابن اسماعیل, وہ شخصیت ہے یہ جو جن کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ بخاری کا بخار ہے, لیکن یہ بخار ہونا چاہیے, یہ وہ عظیم. اور یہ تو بہت کم ہے, سیر اعلام النبلہ یہ کتاب ہے جہاں سے میں نے نکالا ہے پورا, سیر اعلام النبلہ امام الذہبی کی, یہ بھی ترجمہ ہے, یعنی راویوں کا جو بھی رجال تھے حدیث کی دنیا میں ان سب کا بایو ڈیٹا اس کے اندر ہے, کئی جلدوں میں, 12ویں جلد میں یہ صفحہ نمبر 391 سے لے کے صفحہ نمبر 471 80 پیج صرف امام بخاری پہ ہی ہے. اور یہ تو میں نے مشکل سے 5-7-8 پیج ہی ہوں گے, اس کے علاوہ ابھی اور جو ہے اگر کرنے جائیں گے تو کم سے کم 5-6-7-8 ہفتے صرف امام بخاری کی سیرت میں نکل جائیں گے. اتنا بڑا جو ہے امام ذہبی نے واقعات اور بہت سارے معاملات اس میں نقل کیے, اور بھی ایسے واقعات ہیں جہاں پہ امام بخاری کو جو ہے یہ تو سند یہیں کے سامنے غلط ملت ہوئی,
کئی بار کیا کرا کہ شام کی سند کو یمن میں، یمن کی سند کو شام میں، بغداد میں، مصر کی سند، ان سب کو بھی ملا کر کے غلط مرد کر کے پیش کیا، امام بخاری نے اس کو بھی صحیح کر دیا، یہ ایسا نہیں ہے، ایسا ایسا نہیں ایسا لے لو. کئی لوگوں کے ساتھ جہاں پہ انہوں نے علم حاصل کرا وہاں پہ لوگ جو ہے کہتے تھے یہ تو لکھتے ہی نہیں ہیں، جیسے اساتذہ بیٹھے ہیں، یہ بھی بیٹھے ہیں، دوسرے بھی اور جو ہیں شاگرد بیٹھے ہیں، تو وہ جو ہے اسے لکھتے ہی نہیں تھے، تو کہتے تھے آپ لکھتے کیوں نہیں، لکھ کے کیا کرو گے. بعد میں جب اور بحث بڑھی تو انہوں نے کہا اچھا چلو تم نے کیا لکھا ہے، کہ ہمارے پاس جو ہے اتنی فلاں فلاں 1500-2000 حدیث ہے. امام بخاری نے جو اپنی جو ہے میموری سے پڑھنا شروع کرا تو وہ کیوں ہی پڑھتا ہے، لکھنے کی کیا ضرورت ہے، اللہ نے حافظہ ایسا. تو یہ امام بخاری کا معاملہ ہے، اللہ جو ہے امام بخاری کے درجات کو بلند کرے، ان کے اس کام کو قبول کرے، اور اللہ جو ہے موقع دے کہ امام بخاری کے ساتھ ان شاء اللہ جنت میں اوپر ان کا ساتھ ہم حاصل کر